बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं मोहम्मद आशर गुंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज पूरा दिन भारत पे के मुख्तलिफ जो शहर थे भारत के, इनमें धमाकों की इतलाआत सामने आई। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर अभी जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस वक्त भी एक और नए भारतीय शहर में धमाकों की इतलाआत सामने आ रही हैं। इस तमाम सूरत हाल के अंदर भारत जो है वो अजीबो गरीब बताता हुआ नज़र आ रहा है। उन तमाम धमाकों को या जो भी सानहात भारत में रोनमा हो रहे हैं, इनको मुकम्मल तौर पर दबाया जा रहा है। दूसरी तरफ इस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान और भारत की मुमकिन जंगी कशीदगी के हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन और गैर मामूली तफसीलात मौसूल हुई हैं, वो भी इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समात करेंगे। समात के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, आज अगर आप नज़र दौड़ाएं तो पिछले तकरीबन 24 से 48 घंटों के अंदर जब से नई दिल्ली लाल किले में धमाका हुआ तो उसके बाद से भारत के जो मुख्तलिफ शहर हैं इनमें धमाकों की इतलाआत सामने आ रही हैं। उसमें सर फहरिस्त जो नई दिल्ली का धमाका था, तो उसके बाद जो श्रीनगर पुलिस स्टेशन में हुआ उस पर भी भारतीय ज़राए जो हैं उन्होंने ये बयानिया अपनाया कि ये एक एक्सीडेंटली जो सानिया है वो पेश आया है। लेकिन इसके बाद फिर जो DRDO मिलिट्री फैसिलिटी थी भारत की, इसमें भी ये तफसीलात सामने आई कि मुख्तलिफ धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। लेकिन भारत ने एक अलग ही रंग देते हुए ये कहा कि ये केमिकल एक इंडस्ट्री थी, इसमें आग लगी है। बहरहाल इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब एक और नए इंसिडेंट की खबरें सामने आ रही हैं। बेसिकली इस हवाले से दो ज़राए जो हैं वो मुख्तलिफ दावे करते हुए नज़र आ रहे हैं। एक जानब जो ओपन सोर्सेज हैं वो ये दावा कर रही हैं कि अ मैसिव फायर हैज़ अकर्ड इन बुरा बाजार कोलकाता वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल इंडिया में जो ओपन सोर्सेज हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि जो बुरा बाजार था इसमें मुख्तलिफ किस्म के धमाकों की, इसके अलावा आग के शोले जो हैं वो भी भड़कते हुए दिखाई दिए हैं। इस तमाम सूरत हाल के अंदर ओपन सोर्सेज ये भी दावा कर रहे हैं कि मुख्तलिफ किस्म की जो धमाके थे इनकी आवाज़ें जो हैं वो सुनी गई हैं, लेकिन रीज़न जो है वो अभी तक अननाउन है। और साथ ही ओपन ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि जो इसमें रहायशी जो शहरी थे, भारतीय शहरी थे, इनमें शहरी जो थे इनके मारे जाने और ज़ख्मी होने की इतलाआत भी सामने आ रही हैं। जबकि इस तमाम सूरत हाल के अंदर कोलकाता वेस्ट बंगाल में ये जो वाक़या पेश आया है इस पर भारतीय ज़राए एक अलग रंग देते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि भारत में जो इस वक्त सूरत हाल नज़र आ रही है भारतीय एजेंसीज मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रही हैं, क्योंकि यके बाद दीगरे एक शहर में धमाके हो रहे हैं, एक शहर में ऐसी जो इंसिडेंट हैं वो पेश हो रही हैं। तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब भारतीय ज़राए जो है वो ये कह रहे हैं कि जी ये जो आग लगी है, बेसिकली अब भारतीय ज़राए ये कह रहे हैं कि जो बुरा बाज़ार था कोलकाता में, इसको आज हफ्ते वाले दिन वहाँ पर आग लगी हुई रिपोर्ट की गई है। और साथ ही ये बताया जा रहा है कि वहाँ पर जी जो इलेक्ट्रिक सामान पड़ा हुआ था इसको आग लगाई गई है। और साथ ही मतलब एक ऐसी डायरेक्शन या एक ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि जी इंतज़ामिया जो है इन्होंने वहाँ पर खुद आग लगाई है। हालांकि ऐसी कई वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं जिसमें साफ साफ नज़र आ रहा है कि एक बहुत बड़ी तबाही होती हुई नज़र आ रही है। नाज़रीन किराम, इस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान और भारत के हवाले से जो ऑलरेडी जंगी खदशात थे इन पर कुछ नई तफसीलात सामने आ रही हैं कि भारत इस दफ़ा क्या प्लानिंग कर रहा है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर के भारतीय अफवाज के जो चीफ ऑफ डिफेंस हैं उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है वो भी बड़ी अहम है। और एक ऐसे वक्त में कि जहां भारत मुख्तलिफ किस्म के बुलंदोबाग दावे करता हुआ नज़र आ रहा है और एक ऐसे वक्त में कि ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की बढ़के भी मारी जा रही हैं, तो ऐसे में चीफ ऑफ डिफेंस जो हैं उन्होंने कुछ इंतहाई अहम जो स्टेटमेंट थी वो सामने आई है इनकी। बेसिकली जो चीफ ऑफ डिफेंस है इंडिया के, वो ये कहते हैं कि इंडियन मिलिट्री एंग्री ओवर पुअर परफॉर्मेंस ऑफ इंडियन गवर्नमेंट एंड प्राइवेट डिफेंस फर्म्स कॉज लॉसेस अगेंस्ट पाकिस्तान। यानी कि ये उन्होंने तो नहीं कहा, बल्कि ये उनके बयान से ये चीज़ें जो है नज़र आ रही हैं कि किस कदर जो भारत की अफवाज हैं वो अपनी सियासी जमातों से खफा हैं, क्योंकि बारहा वो जिस तरह से बीजेपी की हुकूमत अपने ज़ाती मकासद के लिए अपनी अफवाज का इस्तेमाल कर रही है। अब इसमें मेन चीज़ जो सामने
آ رہی ہے جو انہوں نے ایسے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ایک تو جی انہیں جو ملٹیپل پروجیکٹس ہیں ایک تو ان میں تاخیر پائی جا رہی ہے، دوسرا ساتھ ہی جو دوسرا پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے وہ یہ ہے کہ ٹیکنگ مور پروفٹ فرام انڈین ملٹری ایز ایکسٹورشن، یعنی کہ جو انڈین ملٹری ہے ان سے زیادہ منافع لینے کے لیے ایکسٹورشن کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی جو ان کو ویپنز پرووائڈ کیے جا رہے ہیں ان میں بھی تاخیر کے حوالے سے انہوں نے مختلف قسم کی جو شکایات ہیں وہ کی ہیں۔ اب اس میں انہوں نے جو کہا ہے کہ وہ یہ ہے کہ انہیں تو ایک تو ٹو مچ ڈیلے ہوتا ہے مختلف قسم کے ویپنز یا دیگر جو آرٹلری ہے وہ فراہم کرنے میں، اس کے علاوہ ویپنز جو پرفارمنس ہے وہ بھی اپ ٹو دا مارک نہیں ہے، اس کے ساتھ ہی انڈین ڈیفنس کمپنیز جو ہیں وہ ایکسٹرا منی بھارتی افواج سے لے رہی ہیں، یعنی کہ ایکسٹرا چارج کرتی ہیں۔ اب یہ ایسا بیان سامنے آنا چیف آف ڈیفنس بھارت کے جو ہیں اس وقت، تو ان کی جانب سے اگر ایسا بیان سامنے آ رہا ہے تو یہ بی جے پی کی حکومت یا ایک مطلب تمام چیزیں عیاں کرتا ہے کہ انڈین ملٹری جو ہے وہ اندرون خانہ مختلف جو پرابلمز ہیں یہ فیس کر رہی ہیں۔ اب دوسری طرف اس تمام صورتحال کے اندر بی جے پی کی جو حکومت ہے ان کی مسلسل یہ کوشش ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کو کوئی ضرب یا کوئی ایسی چوٹ لگائی جائے تاکہ عوام کو جو ان کو 9 مئی کے کانفلکٹ میں جو ہزیمت ہوئی یا جو پوری دنیا میں ان کی جگ ہسائی ہوئی اس کو کام کیا جا سکے۔ بیسیکلی اب اس حوالے سے ناظرین کرام بڑی ہی کچھ اہم تفصیلات جو ہے سامنے آ رہی ہیں۔ اب اس کے حوالے سے جو انٹیلیجنس ہے، جو خفیہ پاکستانی ذرائع ہیں، وہ یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ پاسبل ہے کہ اگلے 1 یا 2 دن کے اندر پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ اس دفعہ ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر بھارت جو ہے وہ حملہ کر دیتا ہے تو کیونکہ ہمیں بحیثیت قوم، بحیثیت پاکستانی اپنی افواج کے ایک تو شانہ بشانہ کھڑے رہنا ہے اور کسی قسم کی مس انفارمیشن کا بھی حصہ نہیں بننا، کیونکہ آلریڈی آپ کو میں پچھلی ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ لائن آف کنٹرول کے قریب تقریباً 48 گھنٹوں کے دوران جو 77 بھارتی ڈرون سے دفاعی جو حلقے ہیں انہوں نے اس حوالے سے یہ دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے تقریباً 77 انڈین ڈرون جو ہیں ان کو مار گرایا ہے۔ اب ایسی چیزیں جو ہیں وہ مزید واضح ہوتی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ ایک جانب جہاں بھارت کے اندر مختلف شہروں میں دھماکے ہو رہے ہیں تو لوگوں کے پھر ظاہری بات ہے بھارتی شہری جو ہیں وہ سوالات اٹھائیں گے کہ ایجنسیز جو ہیں وہ کیا کر رہی ہیں، یا بی جے پی کی حکومت جو ہے وہ مکمل طور پر ایسے سانحات کو روکنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ تو اسی ڈائریکشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے بھارت کی جانب سے یہ پاسبلٹی ظاہر کی جا رہی ہے اور خفیہ انٹیلیجنس ہیں کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر بھارت کوئی نہ کوئی پاکستان کے خلاف کسی نہ کسی جگہ سے فرنٹ کھولنے کے بالکل تیاریوں میں مگن ہے۔ اس تمام صورتحال کے اندر ناظرین کرام ایک اور انتہائی اہم یہ خبر کہ جو نئی دلی میں واقعہ ہوا تھا اس پر فردر ڈیٹیلز بھی سامنے آئیں اور بھارت کی جانب سے اس وقت بھی اس تمام سینیریو کے اندر مختلف قسم کی جو تحقیقات ہیں وہ کی جا رہی ہیں، لیکن آلریڈی بھارتی میڈیا کی جانب سے یا بھارتی جو ذرائع ہیں انہوں نے مختلف قسم کے پاکستان کو لے کر، ٹرکی کو لے کر یا سعودی عربیہ تاکہ چین اور امریکہ پر بھی یہ الزامات عائد کیے کہ اس تمام صورتحال کے اندر وہ بھی ملوث ہو سکتے ہیں۔ اب صورتحال یہ سامنے آ رہی ہے کہ بیسیکلی ایک انڈین ہی اکاؤنٹ ہے وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جموں و کشمیر پولیس جو ہے انہوں نے ریڈ کارنر جو کیس تھا جس میں ڈاکٹر اکیوز مظفر جو ہے جس کو یہ اکیوز مانتے ہیں، تو اس پر مزید انویسٹیگیشن کرتے ہوئے اب جو دلی میں بام بلاسٹ ہوا تھا اس کی ڈیٹیل فردر یہ سامنے آئی ہے کہ جو اکیوز تھا اس نے افغانستان سے یہ دبئی اور پھر یہ دبئی میں متحدہ عرب امارات جو ہے وہاں پر اس نے ٹریول کیا ہے۔ مطلب چیزیں اس وقت بھارت کی ایجنسیز جو ہیں وہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، کہہ رہے ہیں کہ اکیوز جو ہے اس نے ٹرکی ٹریول کیا ہے، کبھی سعودی عربیہ ٹریول کیا ہے، کبھی یہ جو ہے وہ پہلگام سے اٹھ کے آیا تھا اور اب بات جو ہے وہ افغانستان تک آ چکی ہے۔ مطلب ابھی حالیہ دنوں میں افغانستان اور جو بھارت ہیں ان کی محبتوں کی پینگیں جو ہیں وہ پروان چڑھتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ تو اب ایسے میں اس چیز میں اس تمام صورتحال کے اندر ایک چیز جو ہے وہ بڑی اہم ہے۔ اب دیکھیں اس چیز کو کہ جب سے امیر خان متقی جو افغان وزیر خارجہ ہیں وہ جب سے بھارت کے دورے پر گئی ہیں یا بھارت کی اور افغانستان کی جو پینگیں ہیں وہ بڑی ہیں، تب سے بھارت کے اندر مختلف قسم کے ایسے انسیڈنٹ جو ہیں وہ پیش آ رہے ہیں، چاہے وہ پھر لال قلعہ دھماکہ جو نئی دلی میں ہوا وہ ہو، اس کے علاوہ پھر جو میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں جتنے انسیڈنٹ جو ہیں وہ بھارت میں مختلف قسم کے رپورٹ ہوئے ہیں۔ تو بہرحال اس وقت جو بھارت کے اندر حالات و واقعات ہیں وہ انتہائی تشویشناک ہیں اور یہ بھارت کی سرکار کے لیے ابھی
اپنے جو ملک کے اندر حالات ہیں ان کو فوراً قابو پانا ہوگا، ورنہ عوام جو ہے ان کا بھروسہ آہستہ آہستہ مزید بی جے پی کی حکومت سے اٹھتا جائے گا۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔